کیا مولا درد کس دا ہے؟ فرمایا شام مولا پھر ماریا کہیں فرمایا شام بلا جب رہائی نکلی ہے پھر پھرایا کہیں فرمایا شام اے مولا مت بد دعا بھی دیتی ہے رت رو کیا کیا نہیں بد دعا سا گوفا لے نو دیتی ہے منہارا کے مولا ماریا شام والے ڈھیر پھرایا شام والے ڈھیر ستایا شام والے ڈھیر بد دعا گوفا لے نو کیوں دیتی ہے تڑپ کے سجا دا دن او جان دے یا میرے زینہ دے مرحبا شام میں کوئی جان رہا بلا جب رہائی نکلی شام میں کوئی جان رہا تو شام بڑے ہی مسائل ایک ایک روایت کرنا چاہتا شام بڑا ہی اور دوانو ایک لمحے واسطے ذرا ذاکری مضمون تو ہٹ کے یہ گل میں ٹرنل کرنا چاہنا جنہوں نے سر کے باپ کا سایہ موجود ہے جنہوں نے بھرا جی نصیب ہو میں اگر تے میرے ہاتھوں سے بھرا کا کٹے ہوا سیا مادری زبان کلام کرے وہ وقت قائل ہو گئے مولا نے عزت کرنے لگ پے ایک لفظ آخنا چاہنا رپورٹ جو لکھ دے دے ہیں یزید نو بھائی اج بڑے ہی مارے ہیں نہیں کرنی آ گھر چلیے
میں تھک پیا دعا دیں تریا چوتھے دیں وہ بڑھڑا گردور امام سجاد بولا قیدی قیدی میرا سلام ہو این امام سرکار کے لیچے رکھ رات وار پر دیا اے صحیح پادر میں ماریا تا نہیں یہاں دے تائیں رو پہ آن شام میں پہلا ہاتھ سے جدا خالی اٹھا اب آنال لوگوں میں تری حیات گواہ ہے کرنا جدا ہاتھ اٹھے ہے اس نے ماریا ہے کسی مزار جماریا ہے جمعیے والکھمیوں جمکیا دے باپ